بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم میں محمد احمد شاہ صدقے دل سے حلف اٹھاتا ہوں میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا کہ میں بحیثیت نگراں وزیر حکومت سندھ اپنے فرائض و کارائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری، سالمیت، استحکام و بہبود و خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری، سالمیت، استحکام، بہبودی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریے کو جو تخلیق پاکستان کی بنیاد ہے برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا کہ میں ہر حال میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف اور رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا کہ میں ہر حال میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا اور یہ کہ میں بحیثیت نگراں وزیر حکومت سندھ ایسے معاملات کا جو میرے علم میں لائے جائیں گے نہ تو براہ راست یا کسی توسط سے اظہار کروں گا اور نہ ہی کسی شخص کو بتاؤں گا ماں سوائے ایسے معاملات کے جن کا اظہار بحیثیت نگراں وزیر حکومت سندھ میری ذمہ داریوں کی انجام دہی کے لیے ضروری ہوگا اللہ تعالیٰ میرا حامی و ناصر ہو اور میری رہنمائی فرمائے آمین